दोस्तों, आज हम आपको इस्लामिक रिलेटेड घर में 5 जानवर ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा गुर्बत लाती है, आपके माल और दौलत में इजाफा होने नहीं देते। ऐसे 5 जानवर के बारे में हम आज पूरी गुफ्तगू करेंगे। अगर ये 5 जानवर में से कोई एक भी जानवर आपके घर में है तो आप उसे निकाल बाहर कर दे, क्योंकि ये आपके घर में बहुत ज़्यादा गुर्बत लाती है। हम आज वो 5 जानवर के बारे में पूरी गुफ्तगू करेंगे और साथ में ये भी बताएंगे कि इस्लाम के रिलेटेड उसे बिना तकलीफ पहुँचाए कैसे निकाल बाहर कर सकते हैं, क्योंकि उन जानवरों को निकालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये जानवर आपके घर में कभी दौलत आने नहीं देंगे, रिज़्क़ के फरिश्तों को दूर कर देंगे। उन सबको निकाल देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आप ये आखिर तक देखें। और अगर आपको हमारे ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने दोस्तों को भी शेयर करें और अपने अहबाब को भी शेयर करें, और साथ में लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहला जो जानवर है उसका नाम है डॉगी यानी कुत्ता। कुत्ता एक ऐसा जानवर है जो आपके घर में कोई फरिश्तों को आने नहीं देता। हमारे अकाबरीन और बड़े बुजुर्गों का कहना है कि कुत्ता एक ऐसा जानवर है जो आपके घर में नहुसत और परेशानियों को लाने वाला है। कुत्ता जिस घर में होता है उस घर में परेशानी या फिर मुसीबतें बनी रहती है। नबी अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में कुत्ता होता है उस घर में कभी रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं, और रहमत के फरिश्ते ना आने की वजह से वो घर हमेशा गुर्बती में डूबा रहता है। तो इन सारे बातों से ये पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत को जिस घर में कुत्ता पालते हैं वो घर बिल्कुल पसंद नहीं है। वो घर हमेशा कर्ज में या फिर मुसीबतों में मुब्तला रहता है। अगर आपके घर में कुत्ता मौजूद है तो उस कुत्ते को आप निकाल बाहर कर दे, वरना आपके घर मुसीबत और परेशानियों में हमेशा डूबा रहेगा, और इस चीज का जिम्मेदार आप खुद होंगे। और अगर आप अपने घर में कुत्ते को हिफाजत के लिए पालते हैं तो उसे खाना वगैरह आप बाहर दिया करें, उसे घर के अंदर ना बुलाएं। और याद रहे कि हर एक जानवर इंसानों के हक में बेहतर नहीं होता। याद रहे कि कुत्ते को अल्लाह और उसके रसूल ने नापसंद फरमाया है। नंबर 2, चूहा। ये जानवर इंसान के हमेशा शुरू से ही दुश्मन रहा है। चूहा शुरू से ही इंसान को नुकसान के सिवा कोई फायदा नहीं पहुंचाया है। कभी वो घरों में घुसने के बाद लकड़ी के सारे सामान बर्बाद कर देता है, और जब फसलों में घुसते हैं तो सारे फसल नेस्तो नाबूद कर देता है, और जब गोदाम में जाते हैं तो सारे अनाज वगैरह खा जाते हैं। और चूहों के अंदर एक तरीके का एक जहर मौजूद होता है। अगर वो जहर इंसान के अंदर चला जाता है तो वो इंसान बचना नामुमकिन हो जाता है। बड़े बुजुर्गों का कहना है कि जिस घर में एक चूहा मौजूद है तो कोई बात नहीं, लेकिन 2 से ज्यादा जब हो जाते हैं तो उस घर में रिज़्क़ की तंगी और रोजी रोटी में बेबरकती शुरू हो जाती है। इन सारे बातों से पता चलता है कि चूहा भी एक गुर्बत और मुसीबतें लाने वाला एक जानवर है। तो आपके घर से चूहों को निकाल बाहर करने के लिए आपको एक तरीका आजमाना चाहिए जो इस्लाम बताता है। आपने तो हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वाक़या तो सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आज सुनिए। जब हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम के लोग नाफरमान हो गए, अल्लाह ताला उनसे नाराज हो गया, तो उस वक़्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से बहुत ख़तरनाक एक बाढ़ आया अज़ाब की सूरत में। और वो बाढ़ सैलाब आने से पहले अल्लाह ताला ने हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया कि तुम एक कश्ती तैयार करो और उसमें हर एक तरीके के एक जोड़ा जानवर सवार करो। जब हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सारे जानवरों को एक जोड़ा सवार किया तो उसमें चूहा भी मौजूद था, और ये चूहा शैतान के बहकावे में आकर अपनी आबादी को बढ़ाना शुरू कर दिया। देखते ही देखते चूहों का तादाद बहुत ज्यादा हो गई और वहाँ के अनाज को खाना और बर्बाद करना शुरू कर दिया, और फिर साथों साथ कश्ती को भी अलग अलग जगहों से सुराख कर दिया। ये सब करने के बाद हजरत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान होकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ मांगी, मदद मांगी, तो अल्लाह ताला ने हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम को भेजा। तो फरमाया कि शेर के ऊपर आप हाथ फेरिए। जब शेर के सिर पर हाथ फेरा तो हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ के बदौलत अल्लाह ताला की मदद से शेर को छींक आई और वहाँ पे एक जोड़ी बिल्ली आ गिरी, और फिर बिल्ली ने कश्ती के सारे चूहों का खात्मा कर दिया। बिल्ली एक बाबरकत और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पसंदीदा जानवर है, और बिल्ली पालने का और बिल्ली को खाना खिलाने का बहुत ज्यादा अजर सवाब है। तो हजरात, इस वाकया से पता चलता है कि आपके घर में बहुत ज्यादा चूहे हो गए
تو آپ ایک بلی پال لے. بلی صرف نہ کہ چوہوں کا خاتمہ کر دے گا بلکہ آپ کے گھر میں خیر و برکت کا نزول لائے گا. اور بلی کے ریلیٹڈ، بلی کے رازوں کے بارے میں، بلی کے نال کے بارے میں، بلی کو پالنے سے کیا ہوتا ہے، ان سارے ٹاپک پر ہمارے چینل پر بہت سارے ویڈیوز ہیں، آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. تیسرا جو جانور ہے وہ ہے چپکلی. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ چپکلی ایک فاسق جانور ہے. جس گھر میں یہ بہت زیادہ تعداد میں پایا جاتا ہے تو وہ گھر غریبی یا پھر قرضوں میں ڈوبا رہتا ہے. جب حضور علیہ السلام سے چپکلی کے بارے میں پوچھا گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کچھ مخلوق دنیا میں ایسے ہیں جو انسان کے برا چاہتے ہیں. وہ شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ انسان کو ہر طریقے سے وہ نقصان پہنچائیں گے. شیطان سے وعدہ کیا ہوا جانوروں میں سے ایک چپکلی بھی ہے جو انسان کا بھلا نہیں چاہتا بلکہ برا ہی چاہتا ہے. تو آپ کے گھر میں جب آپ چپکلی دکھے تو اسے فوراً مار دے یا پھر باہر نکال دے، کیونکہ چپکلی کی وجہ سے گھر میں پریشانیاں اور غربتی بنی رہتی ہے، انسان کا برا چاہتا ہے. بڑے بزرگوں کا کہنا ہے کہ جب آپ چپکلی دکھے تو اسے مار دے، کیونکہ جس گھر میں چپکلی بہت زیادہ ہوتے ہیں تو اس گھر میں پریشانی اور پرابلمز اچانک سے ہی نازل ہوتا ہے. دوستو، تاریخ کی کتاب میں ملتا ہے کہ جب ابراہیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے ایک ہونے کی دعوت دے رہے تھے تو اس وقت نمرود ناراض ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا فیصلہ کیا. اور جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا، ڈالنے کے بعد ہر طریقے کے جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ اللہ تعالیٰ کے خلیل کو کوئی نقصان نہ پہنچے. تو اس وقت چپکلی ایک ایسا جانور تھا جس نے پھونک مار مار کر آگ کو بھڑکانے کی کوشش کر رہا تھا اور وہ نمرود کے پیروی کر رہا تھا. اور چپکلی کی اس برا کام سے اللہ تعالیٰ بہت سخت ناراض ہوا اور اسے ناپسند قرار دیا. تو آپ اگر چپکلی کی وجہ سے بہت زیادہ پریشان ہیں، چپکلی کو نکال باہر کرنا چاہتے ہیں، تو ہم آپ کو ایک ٹرک بتاتے ہیں. گھر کے جس کونے میں بہت زیادہ چپکلی نظر آتی ہے، جس سائڈ میں زیادہ چپکلی ہے، تو اس کونے میں ایک ایک انڈوں کے چھلکوں کو رکھ دے. انشاءاللہ تعالی کچھ دنوں میں آپ کے گھر میں چپکلی نظر نہیں آئیں گی. نمبر 4، مکھی. مکھی ایک ایسا جانور ہے جو علماء اکرام نے اسے ناپسند بھی فرمایا ہے، کیونکہ یہ مکھی گھر میں صرف بے برکتی نہیں بلکہ غربتی بھی لاتی ہے. آپ کے دولت میں اضافہ ہونے نہیں دیتا، آپ کی رزق کی تنگی ہونے کا بھی سبب بن جاتی ہے. اور صرف یہی نہیں، یہودی لوگ مکھی کو شیطان کے دوست بھی مانتے ہیں، کیونکہ مکھیوں کے اور جانوروں کی طرح 2 آنکھیں نہیں ہیں، بلکہ آپ سن کر حیران رہ جائیں گے کہ مکھی کے 3000 آنکھیں ہیں. اس میں سے صرف 2 آنکھیں مکھیوں کے ہیں اور سارے آنکھیں شیطان کی ہیں، اور ان آنکھوں سے انسانوں کے اوپر وہ نظر رکھتی ہے. اور سائنس بھی ہمیں یہی بتاتی ہے کہ مچھر کے بعد دنیا میں سب سے زیادہ بیماری پھیلانے والی مکھی ہے. اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی حدیث ہے، اگر کسی کے پانی یا دودھ یا پھر چائے میں مکھی گر جائے تو اس مکھی کو آپ پوری طرح ڈبو دے، کیونکہ اس کے ایک پنکھ میں زہر ہوتا ہے اور ایک پنکھ میں اس زہر کا دریاق ہوتا ہے. جب وہ ایک پنکھ سے زہر نکل جاتا ہے تو دوسرے پنکھ کے اس دریاق سے اس زہر کو کاٹ لیتا ہے. اور اگر آپ کے گھر میں بہت زیادہ مکھی ہے، اسے بھگا نہیں پا رہے، تو اسلام ایک طریقہ بتاتا ہے کہ تلسی کے پتوں کو آپ مسل کر گھر کے کونوں میں رکھ دے. انشاءاللہ تعالی اس سے مکھی آپ کے گھر سے دور ہو جائیں گے. نمبر 5، چمگادڑ. یہ ایک ایسا پرندہ ہے جو آپ کے گھر میں غربتی اور پریشانی کی سبب بنتی ہے. دولت میں اضافہ نہیں ہوگی اور آپ کے گھر ہمیشہ غریبی میں ہی ڈوبا رہے گا، اور آپ اپنے قرضوں کو بھی ختم نہیں کر پائیں گے. اور آج کل اکثر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ان کے پرانے گھروں میں یہ چمگادڑ آ کے رہنا شروع کر دیتے ہیں، اور اس وجہ سے ان کے دولت میں اضافہ نہیں ہوتا. یہ چمگادڑ کو آپ رات کے وقت اڑنے دیکھیں گے اور دن میں اسے پیر کی جانب سے لٹکا ہوا نظر آئیں گی. سائنٹسٹ کا بھی یہی کہنا ہے کہ جس گھر میں چمگادڑ رہتی ہے اس گھر کے لوگوں کو سانس کی تکلیف یا پھر بواسیر جیسی خطرناک بیماریوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اس لیے آپ بھی اپنے گھر کے جائزہ لیں، اور جہاں پر پرانے سامان رکھا ہوا ہے، بہت دن ہو گیا ہے، آپ وہاں پہ جانا آنا نہیں کرتے، اس جگہ کے جائزہ نہیں لیتے، صبح سویرے آپ اٹھ کر جائے اور جا کر دیکھیں، اس جگہ کے جائزہ لے. اگر وہ نظر آئے تو اسے فوراً بھگا دے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ آپ کے دولت میں نا اضافہ ہونے کا یہی وجہ ہے. آئی ہوپ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہے تو لائک، کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کریں اور اپنے دوستوں کو شیئر کریں. کیا پتا اس ویڈیو کی وجہ سے کس کے گھر میں بلا ہو جائے. میں محمد جابر حسین رضوی، ملتے ہیں اگلے ایک اچھی ویڈیوز کے ساتھ. جب تک کے لیے آپ بھی بڑھیا رہے، مست رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.